औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला खातमिन नबिय्यीन अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अल्लाह तबारक व तआला ने जितनी निशानियाँ मूसा को दे के भेजा फ़िरौन के पास, उसने वो सारी निशानियाँ देखी, लेकिन उन सारी निशानियों को देखने के बावजूद जो है वो इसने इनकार किया और उसने झुठला दिया मूसा अलैहिस्सलाम को। उसके बाद अल्लाह तबारक व तआला के कहने के ऊपर जो है वो जिस जगह दोनों निशानियाँ ले जाके दिखाईं, कौन सी निशानियाँ थीं? एक असा था और एक हाथ था। तो इन निशानियों को देख के बजाय इसके कि मूसा अलैहिस्सलाम के ऊपर ईमान ले आता, उसने आगे से कहा ये तो निशानियाँ हैं। और फिर उसने जो है वो लोगों को उभारने के लिए, लोगों को मूसा और हारून अलैहिस्सलाम के जो है वो सामने खड़ा करने के लिए आगे से जो उसने तौजीह पेश की, काला कहने लगा, फ़िरौन कहने लगा, अजेतना, आजेतना। इस लफ्ज़ को अगर हम खोलें, अलिफ अलहदा करें, जेता, ता अलहदा कर दें, ना अलहदा कर दें, जेता, जे का माना क्या होता है? जा, आना। ता हाजिर की ज़मीर लगी है, क्या आया है तू ना हमारे पास? क्या तू हमारे पास इसलिए आया है? लितुखरिजना, इसमें से भी लफ्ज़ तो असल में क्या है? खाराजा। अब इसमें से लाम तालील के लिए इस्तेमाल हुआ, ता अलामात मज़ारे, ना मुतकल्लम हम के लिए, लितुखरिजना ताकि तू हमें निकाल दे। तो हमारे पास इसलिए आया कि तू हमें निकाल दे, मिन अर्देना, मिन से, अर्ज किसको कहते हैं? ज़मीन को, ना हमारी। क्या तू इसलिए आया कि तू हमें हमारे मुल्क से निकाल बाहर करे? बेसहरे का, साथ सेहर जादू का हाजिर की ज़मीर लगी हुई है, अपने जादू के साथ। या मूसा, ए मूसा, ए मूसा, क्या तू इसलिए आया है हमारे पास कि तू अपने जादू से हमें ही हमारे मुल्क से निकाल दे? उससे कहने का मकसद ये था कि जब ये बात करेगा तो फिर लोग उसके अगेंस्ट गैज़ो गज़ब में आएंगे, गुस्से में आएंगे, तैश में आएंगे कि ये मूसा अलैहिस्सलाम जो है वो जादू लेके आया साथ। काला आजेहतना लितुखरिजना मिन अर्दिना बिसिहरिका या मूसा, ए मूसा, क्या तू इसलिए आया कि अपने जादू से हमें हमारे मुल्क से निकाल दे? फलानातियन्नका। अब इस लफ्ज़ को भी अगर हम खोल लें, फेल अदा करें, पस लाम लाजम के लिए, ना अलामत मुजारे लगा हुआ है, लफ्ज़ क्या बचा पीछे? इतियान। इतियान का माना क्या होता है? आना। अगर इसका सिला बा जाए तो फिर क्या होता है? इसका माना लाना। काफ हाजिर की ज़मीर लगी है, फिर यकीनन हम भी ले आएंगे, बिसिहरिन, इसी जादू, साथ जादू, मिसले ही, मानद इसकी, यकीनन फिर हम भी जो है वो इसी जैसा जादू जो है वो ले आएंगे। फज अल, पस फज अल, जाला माना क्या होता है? बनाना, लेकिन जो अलफ है, ये अलफ जो है वो क्या ज़ाहिर करता है? ये अमर के लिए इस्तेमाल हुआ है। फज अल, पस बना लो, मुकर्रर कर लो, बैनना, बैन होता है दरमियान, ना हमारे, और बैना का और अपने, बस बना मुकर्रर करो हमारे और अपने दरमियान। मोइदा, मोइदा होता है वादे की जगह। ये इसमें ज़र्फ़ ज़मान भी है और इसमें ज़र्फ़ मकाम भी है। वादे की जगह एक टाइम भी और जगह भी, जो जगह और वक़्त जो है वो मुकर्रर कर लो अपने दरमियान। ला नुखलिफ़ुहु, नहीं हम, नुखलिफ़ुहु लफ्ज़ किससे है? नून अलहदा कीजिए, बाकी बचा इखलाफ। इखलाफ का माना क्या होता है? मुख्तलिफ होना, इख्तलाफ करना। नहीं हम इख्तलाफ करें उससे, बस मुकर्रर करो हमारे और अपने दरमियान एक वक़्त, जगह मुकर्रर, वक़्त मुकर्रर कर लो, फिर हम उसमें से कोई उससे भागे ना, फिर उससे से जो कोई इख्तलाफ ना करे। नहनो, हम भी, वला अंता, और तू भी, ना असी ते ना तुसी, हम में से कोई भी जो है वो उस वक़्त से जो है वो फिर इख्तलाफ ना करे। मकानन सवा, मकान कहते हैं जगह को, सवा कहते हैं हमवार, बराबर, एक खुला बराबर मैदान मुकर्रर कर लेते हैं। फिर उस आज मुकर्रर कर लें, उसके बाद उसमें से ना हम भागें ना तुम भागो, बात कर लो, यहाँ पे ख़त्म करो
किस लिए ख़त्म करो कि तू जादू लेके आया, हम भी ऐसा ही जादू ला के दिखाएंगे और फिर जो जीता जो है वो वही सिकंदर होगा। काला, कहा, मोइदुकुम, मोइदुकुम, वादे की जगह है तुम्हारे लिए, यौम ज़ीनता, ज़ीनता, ज़ीनत वाला दिन। ज़ीनत वाला दिन कौन सा होता है? जिसमें सब ज़ीनत के साथ आते हैं, अच्छे कपड़े साफ सुथरे पहन के। हमारे मुसलमानों के लिए ज़ीनत का दिन कौन सा है? ईद उल फितर और ईद उल ज़ुहा, ये दोनों दिन जो हैं दीनत वाला दिन कौन सा दिन उनका था? वो आशूरा का दिन भी कहा गया है और जिसने नौरोज़ भी कहा गया है, जिस दिन जो है वो ईद पे तैयार होकर जो है वो मैं खुले मैदान में निकलते थे। आई युहशरन नासा, और ये कि वो हशरा किसको कहते हैं? इकट्ठा होना, और वो इकट्ठे हों लोग। दुहा, दुहा किसको कहते हैं? वद्दुहा, दिन चढ़ा, चाश्त के वक़्त, चाश्त का जो वक़्त होता है। हम भी जो है वो ईद की नमाज तभी पढ़ते हैं जब चाश्त का वक़्त हो जाता है, जब सूरज जो है वो निकल आता है। कहा वादे का दिन तुम्हारी ईद वाला दिन होगा, और ये कि लोग दिन चढ़े जो है वो इकट्ठे हो जाए वहाँ पे। फतवल्ला, पस पलटा, फिरा, फिरऔन, पस फिरौन वापस गया। फजमा, फिर जमा किया। आम उर्दू ज़बान में इस मुस्तमिल लफ्ज़ है। कैदहू, कैद किसको कहते हैं? चाल, तदबीर, लेकिन यहाँ पे जो है वो इसको लेंगे हथियार अपने। बस उसने फिर अपनी तदबीर, अपने हथियार इकट्ठे किए। हथियार क्या किया उसने? सुम्मा आता, फिर वो आ गया। अब वो क्या? उसने जाके अनाउंस कर दिया कि चूंकि वो जादूगर समझता था और ये जादू समझता था आप अलैहिस्सलाम का असा और अपने हाथ को, उसने जाके अपने सारे जादूगरों को मुल्क में से जो था उन सब को इकट्ठा किया और इकट्ठा करके जो है उनके सामने बुला के जो है वो लिया। सुम्मा आता, फिर आ गया। जब वो सामने आ गए, दिन आ गया, लोग इकट्ठे हो गए। काला, कहा, लहुम, उनसे, मूसा, मूसा ने, वैलकुम, वैल किसको कहते हैं? तबाही को, खराबी, बर्बादी, ओहे खराबी है तुम्हारी, तबाही है तुम्हारी। ला तफ्तरू, तफ्तरू लफ्ज़ इफ्तरा, इफ्तरा का माना क्या होता है? गढ़ना, किसी चीज़ का गढ़ना। ला तफ्तरू, ना तुम गढ़ो, अल्लाह, अल्लाह पर, काज़िबा, झूठ, तुम अल्लाह पे झूठ मत गढ़ो। फयुस्हितकुम, लफ्ज़ क्या है? सहत, ये लफ्ज़ इस हाथ से भी होता है। बेसिकली इसका माना होता है हड्डी से गोश्त नोच लेना, तबाह कर देना, उसको ख़त्म कर देना, मार देना। फयुस्हितकुम, बस वो हलाक कर दे तुम्हें, बेअज़ाब, अज़ाब के साथ। कौन? अल्लाह। ला तफ्तरू अलल्लाह काज़िबा, अल्लाह पे झूठ मत गढ़ो, ये ना हो कि वो तुम्हें जो है वो अज़ाब के साथ जो है वो हलाक कर दे, तुम्हें फना कर दे। फ़क़द, और बिलाशुबा, ख़ाबा, ख़ाबा किसको कहते हैं? नामुराद होना, नाकाम होना। मन इफ्तरा, और यकीनन वो तबाह हो गया, वो नामुराद हुआ, वो नाकाम हुआ जिसने घड़ा, जिसने अल्लाह के बारे में कोई बात बनाई, जिसने अल्लाह के पैगंबरों को झुटलाया, वो जो है वो तबाह व बर्बाद हो गया। फतनाज़ाऊ, अब इसमें से लफ्ज़ क्या है? तनाज़ा। तनाज़ा का माने क्या होता है? झगड़ा करना। फेल अदा कर दीजिए, बस वाव अलफ किस लिए इस्तेमाल होता है? जमा के लिए। बस झगड़ने लगे। अमरहुम, अपने काम के बारे में। कौन जड़ने लगे? जब ये जमा की अलामत है तो इसका मतलब कि जो अपने हथियार जो वो जादूगर लेके आया था वो आपस में जो है वो झगड़ने लगे। अमरहुम बैनहुम, अपने काम के अपने दरमियान। असर्रू, असर्रू लफ्ज़ किससे है? इसरार। इसरार का माना क्या होता है? छुपके छुपके, चुपके चुपके। नजवा, नजवा कहते हैं सरगोशी को। फिर वो आपस में जो है वो चुपके चुपके सलाह मशवरा करने लगे, सरगोशी में एक दूसरे के साथ जो है वो बात करने लगे। काला, कहा, अजेतना, क्या तू आया है हमारे पास? ले तुखरिजना मिन अर्दिना, ये कि तू निकाल दे हमें हमारी ज़मीन से, हमारे मुल्क से। बेसहरे का या मूसा, अपने जादू के साथ है मूसा। ए मूसा, तू क्या इसलिए आया कि हमें हमारे मुल्क से अपने जादू से साथ निकाल दे? फलानातियन्नका बेसहरिन, पे यकीनन हम भी ही ऐसा ही जादू जो है वो साथ लाएंगे। मिसले ही, इसी के मानद, इसी की मानद जो है वो जादू हम भी साथ लाएंगे। फजअल बैनना व बैनका मुइदा, बस मुकर्रर कर हमारे और अपने दरमियान जगह और वक़्त और जगह मुकर्रर कर। ला नुखलिफहु,
پھر نہ ہم اس سے بھاگے نہ تم اس سے بھاگو، کوئی اختلاف نہ کرے، جو ایک دن مقرر ہو جائے اس دن کے لیے ایک مقرر کر لو، نحنو ہم بھی ولا انتا اور تو بھی، مکان سوا کوئی کھلا میدان مقرر کر لیں، ایک جگہ مقرر کر لیں جس سے نہ کل کو پھر ہم بھاگیں نہ تم بھاگو، جس طرح کا تو جادو لے کے آیا اسی طرح کا جادو ہم بھی جو ہے وہ لے کے آتے ہیں۔ فرمایا موسیٰ علیہ السلام نے کالا موعدکم، وعدے کا تمہارا وعدے کا وقت ہے، تمہارا یوم الزینت ہے، تمہاری عید کا دن، جس دن زینت والا دن ہے تمہاری عید کا دن جو ہے وہ مقرر کر لیتے ہیں، وَأَن يُحْشَرَ النَّاسَ ضُحًى، اور لوگ اکٹھے ہو جائیں دن چڑھے، چاشت کے وقت پھر دن کے لوگ جو ہیں وہ اکٹھے ہو جائیں۔ فَتَوَلَّ فِرْعَوْنَ، پس فرعون پھر پلٹا، دربار برخاست کیا گیا، قیدہ فجمع قیدہ، پھر اکٹھے کیے ہتھیار اپنے، تدبیر اپنی، ثم آتا، پھر وہ آ گیا، جس دن وہ مقررہ وقت تھا اس دن وہ اپنے ان سب تمام جو ہے وہ جادوگروں کو ساتھ لے کے آ گیا۔ جب ان کو دیکھا موسیٰ علیہ السلام نے آگے سے تبلیغ کی، قال لهم موسیٰ ویلکم، کہا ان سے موسیٰ نے ویلکم، تباہی ہے تم پر، خرابی ہے تمہاری، شامت آ گئی ہے تمہاری، لا تفتروا علی اللہ کاذبا، اللہ کے اوپر جھوٹ مت گھڑو، فیسحتکم، پس وہ فنا کر دے تمہیں، بے عذابن، ساتھ عذاب کے، یہ نہ ہو کہ وہ تمہیں عذاب کے ساتھ تمہیں فنا کر دے، تمہیں ختم کر دے، وقد خواب من افترا، اور یقیناً وہ نامراد ہوا جس نے اس کے اوپر گھڑا، فتنازعوا امرہم بینہم، پس وہ آپس اپنے درمیان جو ہے وہ اپنے کام کے بارے میں جھگڑنے لگے۔ کام کس لیے وہ آئے تھے؟ وہ آئے تھے موسیٰ علیہ السلام کو ہرانے کے لیے، وہ موسیٰ علیہ السلام کے معجزات کا توڑ کرنے کے لیے، وَأَسَرُّوا النَّجْوَىٰ، اور آپس میں صلاح مشورہ سرگوشی چپکے کرنے لگے۔ بڑا آسان سا مفہوم، ہم نے بارہا جو ہے وہ قصص الانبیاء میں موسیٰ علیہ السلام کا اور فرعون کا قصہ سنا ہے۔ جس وقت جو ہے وہ ساری نشانیاں دکھا دی گئیں، جیسے ہی کوئی نشانی دکھائی عصا کی، تخت سے اس نے جو ہے وہ جمپ لگائی اور چھلانگ لگا کے موسیٰ کے آپ پیچھے چھپا کہ موسیٰ اس کو پکڑ لو، یہ ہمیں تباہ کر دے گا۔ موسیٰ نے اپنے ہاتھ سے پکڑ لیا، فوراً سے پہلے پھر جو ہے وہ اس نے تیورا بدلا اور پھر جو ہے وہ اپنے آپ کو رب کہلانے لگا، اور پھر کہنے لگا کہ موسیٰ مجھے لگتا ہے اس لیے ہے، اور درباریوں کے ساتھ اس نے مخاطب ہوا تاکہ درباری بھی یہ بات سن کے، کیونکہ کسی بھی شخص کے لیے اس کا مکان، اس کا شہر، اس کا ملک جو ہے وہ عزیز ہوتا ہے، وہ کبھی یہ نہیں چاہتا کہ مجھے اس کے ملک سے، اس کے گھر سے، اس کے شہر سے جو ہے وہ بے دخل کر دیا جائے۔ تو اس لیے وہ اونچی آواز میں جو ہے وہ صرف ان کو سنانے کے لیے ساتھ یہ کہا، اجیتنا، کیا تو آیا ہے ہمارے پاس، لتخرجنا من ارضنا، تاکہ تو ہمیں ہی ہمارے ملک سے نکال دیں، ہم دربدر ہوتے پھریں، ہم کہیں دیار غیر کی جو ہے وہ خاک چھانتے پھریں، اور ساتھ تو لایا کیا، بسحر کا یا موسیٰ، اس جادو کے ساتھ۔ حالانکہ جب وہ عصا زمین پہ پھینکا، اژدھا بنا، تو اس نے پناہ لینے کے لیے بھی موسیٰ کے پاس ہی آیا، اور جو ہے وہ تخت سے چھلانگ لگائی اس نے۔ تو اس جادو سے تو چاہتا ہے کہ ہمیں ہمارے ملک سے نکال دے، تاکہ ہر بندہ سنے اور موسیٰ کے خلاف ہو جائے کہ یہ تو ہمیں ہمارے گھر سے، ہمارے ملک سے ہمیں جو ہے وہ دربدر کرنے آیا ہے۔ فَلَنَأْتِيَنَّكَ بِسِحْرٍ مِثْلِهِ، پھر یقیناً ہم بھی ایسا ہی جادو لے کے آتے ہیں، جس طرح کا تو جادو لے کے آیا اسی طرح کا جادو ہم لے آئے ہیں، ایسے کرتے ہیں، فَجْعَلْ بَيْنَنَا وَبَيْنَكَ، پس مقرر کر میرے اور اپنے، ہمارے اور اپنے درمیان، موعدہ، ایک وقت مقررہ، ایک جگہ مقرر کر لیتے ہیں، جس کو نہ تو اس کی مخالفت کرے، نہ اس میں ہم اختلاف کریں، نہ تم اختلاف کرو، اور وہ کھلا میدان ہو۔ اب موسیٰ کی مراد جو ہے وہ بار آ گئی۔ موسیٰ تو اپنا پیغام جو ہے وہ سب کو سنانا چاہتے تھے، جو پیغام اللہ تبارک و تعالیٰ نے دیا تھا۔ تو موسیٰ نے تو فوراً سے پہلے جو ہے وہ اس کے اوپر حامی بری اور کہا اب دن بھی وہ جس دن زیادہ سے زیادہ لوگ اکٹھے ہوں، اب دربار میں تو اتنے سارے لوگ اکٹھے نہیں ہو سکتے تھے، کہا وہ دن یوم الزینت، جو تمہارا زینت والا دن ہے، جس دن تم جو ہے وہ جشن مناتے ہو، جشن نوروز ہے جو تمہاری عید کا دن ہے، اس دن اکٹھا کر لیتے ہیں، اور پھر یہ ہے کہ وہ ہو بھی تھوڑا دن چڑھے تاکہ جو سامنے وہ چیز ہو وہ سب کو نظر بھی آئے کہ کیا ہوا ہے یہاں پہ، وہاں پہ جو ہے وہ فرق واضح ہو جائے کہ معجزہ کون سا ہے اور جادو کون سا ہے۔ قَالَ مُوعِدُكُمْ يَوْمَ الزِّينَةِ، یہ کہ جو ہے وہ تمہاری عید کا دن مقرر کر لیتے ہیں، وَأَن يُحْشَرَ النَّاسَ ضُحًى، اور وہ لوگ اکٹھے ہو جائیں دن چڑھے، چاشت کے وقت دن اکٹھے ہوں تاکہ ہر بندے کو کوئی ایمبیگوٹی نہ ہو، یہ نہ ہو کہ اندھیرا ہے نظر نہیں آتا، اس کو سب بندے کو نظر آئے۔ فتولّى، اب فرعون جو ہے وہ وہاں سے دربار برخاست کیا گیا، جا کے اس نے تمام اپنے جتنے جادوگر تھے پورے ملک سے، بعض روایت میں 72 کہے گئے ہیں، بعض روایت میں 16,000 کہے گئے ہیں، واللہ علم کتنے جو ہے وہ جادوگر تھے، ان سب کو اکٹھا کیا
اور اکٹھا کر کے ان کو جو ہے وہ آیا. تو اب دیکھیے جو معجزہ ہوتا ہے وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا دیا ہوا معجزہ ہوتا ہے, اور جس کے ہاتھوں سے وہ معجزہ سرزد ہوتا ہے اس کے نزدیک اس کا کوئی فائنینشیل بینیفٹ نہیں ہوتا. وہ صرف اللہ کا پیغام سنانے کے لیے, لوگوں کو راہ ہدایت پہ لانے کے لیے معجزہ دکھایا جاتا ہے. جو جادوگر ہوتے ہیں وہ اپنا جادو ہمیشہ اپنا فائنینشیل بینیفٹ, اپنے کوئی مال گودام جو ہے وہ مال اکٹھا کرنے کے لیے جو ہے وہ کرتے ہیں. اس نے جب سارے یہ وہ جادوگر اکٹھے کر لیے تو پھر جادوگر نے بھی آگے سے پوچھا, اچھا اگر ہم نے آج اس کو ہرا دیا تو ہمیں کیا ملے گا؟ نے کہا میں تو تجھے اپنا خاص درباری جو ہے وہ مقرر کر لوں گا, اپنا اسپیشل ایڈوائزر اسسٹنٹ جو ہے وہ مقرر کر لوں گا تمہیں, اور ساری مراد جو ہے وہ تمہیں دوں گا. سب کو اکٹھا کیا, لالچ دیا, ثم آتا, اور پھر وہ آ گیا. پھر میں جو دن مقرر کیا گیا تھا اس دن وہ ان سب کو جو ہے وہ اکٹھا کر کے لے آیا. جب آیا, پچھلی آیت کریمہ میں ہم نے کیا پڑھا تھا کہ نہ سستی کرنا ہے میرے ذکر میں, اپنے ذکر میں, اللہ کی یاد میں, اللہ کی تبلیغ میں کوئی سستی نہ کرنا, اس میں کوئی کوتاہی نہ کرنا. تو یہاں پہ جب وہ آ گئے تو موسیٰ علیہ السلام نے جب دیکھا کہ ایک اکٹھا ہوا ہے, لوگ سارے آگے ہیں, اتنے زیادہ جادوگر بھی ہیں, تخت بچھا ہوا ہے, تو فوراً سے پہلے جو ہے وہ تبلیغ شروع کر دی اللہ کی, اور کہا قال لہم موسیٰ, موسیٰ نے کہا ویلکم, تم سب کی شامت آئی ہے, تم سب کے اوپر تباہی آئی ہے, خرابی ہے, تمہاری موت آئی ہے, تمہیں کھینچ لائی ہے. لا تفتروا علی اللہ کاذبا, کہ تم اللہ کے اوپر جھوٹ کرنے. تم جانتے ہو اس بات کو کہ جو میرے پاس ہے وہ جادو نہیں ہے, وہ اللہ کی دیا ہوا معجزہ ہے, اللہ کی دی ہوئی نشانیوں میں سے نشانیاں ہیں, تو تم اللہ کے اوپر جو ہے وہ جھوٹ کرتے ہو. یاد رکھو اس بات کو کہ وہ تمہیں اپنے عذاب کے ساتھ جو ہے وہ ہلاک کر سکتا ہے. اگر تم نے اللہ کے اوپر کوئی بات گھڑی, اللہ کے اوپر جھوٹ جو ہے وہ گھڑا, تو وہ تمہیں عذاب دے دے گا. اور ایک بات تمہارے پیش نظر یہ بھی ہونی چاہیے, لقد خاب من افترا, کہ جس نے بھی گھڑا ہے وہ ہمیشہ نامراد ناکام ہوا ہے. تاریخ پڑھ لو, ہسٹری پڑھ لو, تم سب کو پتہ ہے جب تبلیغ کی, اس تبلیغ کا اثر ان جادوگروں پہ ہوا. انہوں نے اس بات کو محسوس کیا کہ یہ دو نورانی شخصیات ہیں, یہ جادوگر نہیں ہو سکتے. جادوگروں کے چہرے ایسے نہیں ہوتے, وہ پر نور نہیں ہوتے. جادوگروں, نہ تو جادوگروں کے چہرے ایسے ہوتے ہیں اور نہ جو یہ لے کے آئے ہیں وہ جادو ہوتا ہے. فتنازعوا, اب آپس میں ان کو جو ہے وہ آپس میں اختلاف کرنے لگے. دیکھ لیں ہم جادو تو کرنے لگے ہیں, یہ نہ ہو کہ موسیٰ نے جو کہا ہے کہ فَيُسْحِتُكُمْ عَذَابٌ, مارے نہ جائیے کہ تھے, کہیں یہ نہ ہو کہ وہ ہمیں عذاب آ گئے اور پھر جو ہے وہ ہم اپنی جانوں سے ہاتھ دھو بیٹھیں. تو دیکھ کے کرنا ہے جو کرنا ہے. اب یہ اختلاف تھا, جو اختلاف ان میں آپس میں جو ہے وہ پیدا ہونے لگا, اور وہ آپس میں صلاح مشورے کرنے لگے کیا اس کا مقابلہ کیا جائے یا نہ کیا جائے. اسی چیز کو جب انشاءاللہ اس سے اگلی آیت کریمہ میں جو ہے وہ ہم سبق جو ہے وہ پڑھیں گے. ایک دفعہ ترجمہ پھر دیکھ لیجئے, بہت آسان ہے. تھوڑی سی اگر ہم کوشش کریں, لفظ کا مادہ ڈھونڈیں, اور پھر دائیں بائیں چیزیں ہمارے سامنے ہیں. کیا تو آیا ہے تاکہ تو ہمیں نکال دے ہماری زمین سے اس جادو کے ساتھ, اے موسیٰ, اے موسیٰ تو کیا اس لیے آیا ہے کہ تو ہمیں اپنے جادو سے, ہمارے ملک سے جو ہے وہ نکال باہر کرے؟ یقیناً ہم بھی پھر ایسا ہی جادو لے آتے ہیں. چل بنا کوئی دن ایسا ہمارے اور اپنے درمیان جس میں جو کوئی وقت مقرر کر لیتے ہیں, وقت اور جگہ مقرر کر لیتے ہیں, پھر نہ تو بھاگے گا اس سے نہ ہم بھاگیں گے, اور کوئی کھلا میدان جو ہے وہ ہو. کہا وعدے کا وقت تمہاری عید کا دن ہے, اور وہ لوگ اکٹھے ہو جائیں, دن چڑھے. پس فرعون پلٹا گیا واپس اپنے, اور جا کے اس نے بہت سارے اپنے ہتھیار یہاں مانی جادوگر کے معنی میں ہے, اس نے وہ سارے اکٹھے کیے, اور پھر اس دن جو ہے وہ آ پہنچا. جب دیکھا تو موسیٰ نے کہا تمہاری خرابی تمہیں تمہاری موت گھیر لائی ہے. تمہیں نہیں پتہ اللہ کے اوپر جو ہے وہ جھوٹ بولنے کا جو ہے وہ انجام کیا ہوتا ہے. یہ نہ ہو کہ اللہ تمہیں ہلاک کر دے اپنے عذاب کے ساتھ. اور جس نے بھی افطرا کیا, جس نے بھی جھوٹ کھڑا ہے, وہ ہمیشہ نامراد ناکام ہی ہوا ہے. بس جب یہ باتیں سنی تو آپس میں بیٹھ کے چپ کے صلاح مشورہ کرنے لگے, اور آپس میں ان میں اختلاف پیدا ہو گیا. جزاک اللہ خیر. سبحانک اللہم و بحمدک, اشہد ان لا الہ الا انت, استغفرک و اتوب الیک. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمدللہ رب العالمین, الحمدللہ رب العالمین, الحمدللہ رب العالمین. اللہم صلی علی محمد و علی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم و علی آل ابراہیم انک حمید مجید. اللہم بارک علی محمد و علی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم و علی آل ابراہیم انک حمید مجید. ربنا لا تؤاخذنا ان نسینا و اخطانا, ربنا ولا تحمل علینا اصرا کما حملته علی الذین من قبلنا, ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا
واغفر لنا وارحمنا انت مولانا فانصرنا علی القوم الکافرین ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين یا رب ارحمہما کما ربیانی صغیرا یا رب ارحمہما کما ربیانی صغیرا یا رب ارحمہما کما ربیانی صغیرا اللہم اغفر لنا وارحمنا اللہم اغفر لنا وارحمنا اللہم اغفر لنا وارحمنا ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم الحمدللہ رب العالمین آمین یا رب